अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज एक बहुत ही खूबसूरत नसीहत आमोज और दिलचस्प वाकया मैं लेकर हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा और इस वाकये से आप और हमारा समाज कुछ सबक और नसीहत हासिल करेगा। हम कोशिश करते हैं कि इस तरह की नसीहत आमोज कहानियां, ऐसे वाकयात आपके लिए लाई जाएं ताकि आपकी जिंदगी में आपको कुछ हासिल हो और आप अपनी जिंदगी में उनको शामिल कर सके और अपने लिए और दूसरों के लिए बेहतर से बेहतर जिंदगी और समाज को बना सके। एक ऐसा ही वाकया, बहुत अच्छा वाकया है, बड़ा ही प्यारा लगा मुझे, हो सकता है आपको भी अच्छा लगे, इसीलिए मैंने सोचा कि आप अपने अजीज दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर किया जाए। वाकया है ब्रेड और पनीर की चोरी। सुनकर आपको अजीब सा लगा होगा, लेकिन हाँ दोस्तों, बहुत अच्छा वाकया। ब्रेड और पनीर की चोरी, ये अमेरिका का वाकया है। अमेरिका में किसी इलाके में एक 15 साल के बच्चे ने किसी स्टोर से एक चोरी की, और वो चोरी की ब्रेड और पनीर के पैकेट की। जब ये बच्चा इस स्टोर से इस पैकेट को लेकर दौड़ा तो इसका वॉचमैन जो गार्ड खड़ा था वो इस बच्चे की तरफ दौड़ा और इस दौड़ते हुए बच्चे को भागकर इस गार्ड ने पकड़ लिया। पकड़ने के बाद इस बच्चे को पुलिस के हवाले कर दिया और पुलिस के हवाले होने के बाद ये बच्चा एक रोज अदालत पहुंचा। अदालत में इस बच्चे की सुनवाई हुई कि इसका जुर्म क्या है और इसको अदालत के जो जज साहिब हैं, जो मुंसिफ हैं, वो क्या सजा सुनाएंगे। ये देखने के लिए और लोग भी पहुंचे, बहुत सारे लोग थे। स्टोर का मालिक भी वहां पहुंच गया कि इस बच्चे को देखते हैं अदालत से क्या सजा मिलती है, क्या इंसाफ होता है। लिहाजा जज साहब अपनी कुर्सी पर आकर बैठे। ये बच्चा मुजरिम वाले कटघरे में सामने पेश हुआ और दूसरी तरफ स्टोर का मालिक खड़ा हुआ। जज ने उस बच्चे से पूछा, क्या वाकई बेटा तुमने इनके स्टोर से पनीर और ब्रेड का पैकेट चोरी किया था? बच्चा कहता है, हाँ जज साहब, मैंने ब्रेड और पनीर का पैकेट इनके स्टोर से चोरी किया था। ये बात सच है। बच्चा भी बहुत सच्चा निकला, कहता है, हाँ जज साहब, ये बात सच है, मैंने चोरी किया था। जज साहब उससे पूछते हैं कि क्या ये बता सकते हो तुमने वो चोरी क्यों की थी? क्या तुम्हें मालूम नहीं था चोरी एक जुर्म होता है और इसकी सजा मिलती है, और आज तुम हमारे सामने अदालत में इंसाफ के लिए खड़े हो? क्या मालूम नहीं था चोरी जुर्म होती है? बच्चा कहता है कि सर, मुझको मालूम था चोरी एक बुरी चीज है और ये हमारे मुल्क में एक बड़ा जुर्म है, इसकी सजा भी मिलती है, लेकिन मेरी मजबूरी थी। जज साहब हैरान होकर पूछते हैं कि तुम्हारी मजबूरी क्या थी कि तुमने चोरी की? वो लड़का बड़ी डुबडुबाई और बड़ी नम आंखों से कहता है कि जज साहब, मैंने वो ब्रेड का पैकेट और पनीर का पैकेट अपने लिए नहीं चुराया, मैंने अपनी माँ के लिए चुराया था। मेरी माँ भूख की तड़प रही थी, मैं अपनी माँ के लिए ले जाना चाहता था। जज साहब को और दिलचस्पी बढ़ी और उस बच्चे से पूछने लगे कि तुम्हारी माँ, तुम्हारे घर में कोई है नहीं? कोई कमाने वाला नहीं है? तुम्हारे बाप नहीं है, भाई नहीं है, कोई कमाता नहीं? मां के लिए तुम क्यों लिए जा रहे थे? बच्चा रोती हुई आंखों से कहता है कि सर, मेरे बाप नहीं है, मैं यतीम हूं, मेरे कोई भाई नहीं है, मैं अपनी मां का इकलौता बेटा और मेरी छोटी उम्र है। मेरी मां गरीब तो है ही, साथ उसके वो बीमार भी है, इसलिए वो खुद कोई काम नहीं कर पाती, बहुत कमजोर है, बिस्तर पर पड़ी हुई है, भूख से तड़प रही थी। मैंने मजबूर होकर
یہ پیکٹ ان کے اسٹور سے چرایا ہے۔ جج کو اور دلچسپی اس بچے سے بڑھتی ہے اور اس بچے سے جج کہتے ہیں کیا تم کام نہیں کر سکتے؟ تم تو کام کر سکتے ہو، 15 سال کے ہو، چھوٹا موٹا کوئی بھی کام کر سکتے ہو۔ بچہ کہتا ہے ہاں سر، میں ایک جگہ کام کرتا تھا، لیکن اس جگہ کام کرتے کرتے ایک دن جب میری ماں زیادہ بیمار ہوئی تو میں اپنی ماں کی دیکھ بھال کے لیے رک گیا۔ وہ ایک دن کا رکنا تھا۔ اگلے دن جب میں اپنے اس مالک سے ملا، اس جگہ پر پہنچا، تو مالک نے مجھے یہ کہہ کر نکال دیا کہ تم کام نہیں کر سکتے، تم بڑے لاپرواہ ہو۔ میں نے اس سے 1000 منت سماجت کی کہ میری ماں بیمار تھی، ان کا کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، میری ایک بھی میرے مالک نے نہیں سنی اور مجھے نکال دیا۔ جج صاحب کو اور دلچسپی بڑھی، اس بچے سے کہتے ہیں کیا جب ایسا ہی تھا تو تمہیں کسی کی مدد حاصل کر لینا چاہیے تھی، کسی سے مدد مانگ لینا چاہیے تھی کہ میرا یہ حال ہے، میری ماں کا یہ حال ہے، میری تھوڑی مدد کرو۔ بچہ کہتا ہے جج صاحب آپ یقین کیجئے، میں نے صبح سے کم از کم 50 لوگوں سے مدد کی اپیل کی، مدد کی منت کی، مدد کی گزارش کی، لیکن کسی نے مجھے ایک کوڑی تک نہیں دی اور کوئی چیز مدد کے نام پر مجھ کو حاصل نہیں ہوئی۔ تب مجبور ہو کر میں نے صرف اور صرف اپنی ماں کے لیے یہ پیکٹ چلایا تھا۔ آپ میرا جو بھی قصور سمجھیں اور جو سزا بھی چاہیں آپ مجھ کو وہ دے سکتے ہیں، میں نے اپنے لیے نہیں، مجبوری میں اپنی ماں کے لیے یہ کام کیا تھا۔ خیر، یہ سن کر سارے ہی لوگوں کی جج کی طرف نظریں دوڑتی ہیں، نظریں جم جاتی ہیں کہ دیکھیے آج جج صاحب کیا انصاف سناتے ہیں۔ اس بچے کی کہانی نے تو عدالت میں بیٹھے ہوئے سبھی لوگوں کے دل دہلا دیے۔ جج صاحب نے آخر میں اپنا قلم چلایا اور لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اس بچے نے چوری کی ہے، ان کے اسٹور سے ایک پنیر کا اور بریڈ کا پیکٹ چرایا ہے۔ اس بچے نے جو چوری کی ہے یہ اس بچے کا قصور نہیں، یہ ہمارا قصور ہے، یہ سماج کا قصور ہے، یہ یہاں کے سسٹم کا قصور ہے، یہاں کے سارے لوگوں کا قصور ہے۔ لہذا اس جرم کی سزا سناتے ہوئے میرا یہ فیصلہ ہے اور یہ انصاف ہے کہ یہاں موجود عدالت میں جتنے لوگ بھی ہیں سب پر $10 کا جرمانہ ڈالا جاتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے بھیگی ہوئی آنکھوں سے جج صاحب نے اپنی آنکھوں سے $10 نکالے اور بینچ پر رکھ دیے اور سبھی سے کہا کہ $10 سب لوگ دیجئے اور اس بچے کو دیجئے۔ اس بچے کے جرم کی سزا آپ کی ہے، ہماری ہے، ہماری آپ کی یہ سزا ہے۔ اس جو مالک ہے اس اسٹور کا، اس اسٹور مالک کو یہ سزا سنائی جاتی ہے کہ ایک بچے پر غیر انسانی سلوک کیا گیا، اس کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کیا گیا اور اس کے ساتھ برا رویہ پیش کیا گیا۔ اس کی سزا اس اسٹور مالک کی یہ ہے کہ وہ $1000 اس بچے کو دے۔ سبھی لوگ بھیگی ہوئی آنکھوں سے، نم آنکھوں سے اور آنسو چھلکتی ہوئی آنکھوں سے اس بچے کو دیکھ رہے تھے۔ جج سمیت سارے ہی لوگ آنسو بہا رہے تھے۔ واقعی یہ سماج کی غلطی ہے، واقعی یہ یہاں کے لوگوں کی غلطی ہے کہ ایک بھوکے، مجبور، غریب اور یتیم بچے کی مدد نہیں کر سکے۔ یہ واقعی ہماری غلطی ہے۔ ناظرین، کیسا لگا یہ درد بھرا واقعہ آپ کو؟ مجھے امید ہے پسند آیا ہوگا۔ میں آپ سب کو پھر یہ گزارش کر رہا ہوں، اپیل کر رہا ہوں، اس واقعے سے جو سبق ہمیں حاصل ہوا اپنے ارد گرد، اپنے آس پاس دیکھ لیں، نظر دوڑا لیں۔ اگر کوئی آپ کو غریب، یتیم، بھوکا، مجبور بچہ یا لوگ نظر آئے، ان کی ضرور مدد کریں۔ آپ پر یہ فرض بنتا ہے، یہ آپ کا فرض ہے، کہیں وہ مجبوری میں کوئی غلط قدم نہ اٹھا لیں، اس لیے آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ ان کی ضرور مدد کیجیے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہوگا۔ ایسے ہی واقعے کے ساتھ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔